अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और आपके अरबी के इसबाक की तरतीब चल रही होगी। आज का हमारा सबक दर्सुस्सामिन वस्सित्तून, ये 68 नंबर सबक है। इस सबक में हम वज़ू से मुताल्लिक़ा कि किसी के बारे में कहना हो वो वज़ू कर रहा है, वो नमाज़ पढ़ रहा है या किस तरीके से वो हाथ धो रहा है, ये सारा वज़ू का जो तरीक़ाकार है वो हम जिक्र करेंगे। तो आइए आज के सबक की तरफ। देखिए, दरसुल इशरून किताब की तरतीब से के हिसाब से ये दरसुल इशरून यानी 20 नंबर सबक है। और अल-उसरतु ततवज़्ज़उ, उसरा पिछले सबक में भी गुजर चुका है। उसरा कहते हैं ख़ानदान को, और ततवज़्ज़उ का मतलब यह है कि वो वज़ू करता है। अल-वालिद कहता है कि कमिस्साअतुल आन या बकर, कम का मतलब है कितने, अस्साअ का माना घड़ी या वक्त, अस्साअतुल आन यानी अभी क्या वक्त हुआ है ए बकर। अगर आपने किसी से पूछना हो कि अभी क्या वक्त हुआ है, क्या टाइम हुआ है, तो उसके बारे में पूछेंगे कमिस्साअतुल आन या बकर, ए बकर अभी क्या वक्त हुआ है। बकर आगे से जवाब देता है साअतुल आन अस्सादिसा या वालिदी, अभी सादिसा छठे को कहते हैं, अभी वक्त हुआ है 6 बज गए हैं, ए वालिदे मोहतरम। वालिद कहता है, वालिद अल-वालिद वालिद, असमिअता आज़ान अल-मग़रिबी या बकर। उम्मीद है कि आपको इसका तर्जुमा समझ आ गया होगा। समिअ यस्मउ का माना होता है सुनना। असमिअता, क्या आपने सुना है, अज़ान मग़रिब सुनी है ए बकर। बकर कहता है नाम या वालिदी, समिअतुल आज़ाना, समिअता तूने सुना, समिअतु मैंने सुना, समिअता तूने सुना, समिअतु मैंने सुना। समिअतल आज़ान या समिअता आज़ान अल मग़रिबी या बकर, बकर नाम या वालिदी, समिअतुल आज़ाना मैंने अज़ान सुनी है। वालिद कहता है मता समिअतल आज़ाना, कि कब तुमने आज़ान सुनी है। बकर कहता है अल आन समिअतुल आज़ाना, मैंने अभी सुनी है। वालिद कहता है हल तवज़्ज़अत या बकर, तवज़्ज़अत इसको पढ़ना है, हल तवज़्ज़अत या बकर, क्या आपने वज़ू किया है ए बकर, क्या आपने वज़ू किया है ए बकर। आपने अपने बेटे से पूछना हो कि क्या आपने वज़ू किया है, तो आप पूछेंगे हल तवज़्ज़अत या इब्नी। अगर आपने भाई से पूछना है तो आप पूछेंगे हल तवज़्ज़अत या अखी, क्या आपने वज़ू किया है। बकर कहता है नाम तवज़्ज़अतु, जी हाँ मैंने वज़ू किया है। नाम का मतलब है जी हाँ। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह मैंने वज़ू किया है। वालिद कहता है अस्रि' लिल वज़ू या सईद, अस्रे' का मतलब होता है जल्दी करो। किसी भी काम में जल्दी करने का किसी को कहना हो तो कहा जाएगा अस्रे'। अस्रे' लिल वज़ू, वज़ू में जल्दी करें। अस्रे' लिल अक्ली, खाने में जल्दी करें। अस्रे' फिल मशी, चलने में जल्दी करें। अस्रे' लिल वज़ू या सईद। अगर हम दोनों चल रहे हो, मसलन 2 साथी चल रहे हो, तो चलने में आपने दूसरे को कहना है तो बस इतना कहना भी काफ़ी है कि अस्रे' या अखी, जल्दी करें मेरे भाई। सईद, सईद कहता है इंशाअल्लाह। अगर आप सऊदी अरब में जाते हैं या किसी अरब मुल्क में होते हैं और कोई किसी बंदे से आप कोई चीज़ लेना चाहते हैं, किसी होटल में है, फुंदुक में है, फुंदुक अरबी ज़बान में होटल को कहते हैं, किसी फुंदुक में है, अगर आपने कोई चीज़ उसको कही हुई है कि मुझे ये चीज़ दे दें, आप होटल में हैं या किसी और जगह पर हैं, तो आप उसको कह सकते हैं अस्रे' या अखी, अस्रे' या अखी। अल-उम पूछती है, माँ पूछती है कि ऐना अंती या फातिमा, ऐना कहाँ हो, अंती आप, ए फातिमा आप कहाँ हो। मर्द होता है तो उसके लिए अंता ताके ज़बर के साथ आता है, और अगर औरत हो तो उससे पूछना हो तो ताकि ज़ेर के साथ आएगा। तो ऐना अंती या फातिमा, ए फातिमा आप कहाँ हो। फातिमा कहती है अना हुना फिल हुजरती, अना हुना मैं यहाँ हूँ, फिल हुजरती कमरे में। माँ कहती है ताअलई लिल वज़ू, ताअलई लिल वज़ू, आओ वज़ू के लिए। अगर मर्द हो तो उसको कहेंगे ताआला, और अगर औरत हो तो उसको कहा जाएगा ताअलई लिल वज़ू। फातिमा कहती है कैफ़ा अतवज़्ज़उ या वालिदी, के ए वालिद मैं कैसे वज़ू करूँगी, यानी वज़ू का तरीका क्या है। कैफ़ा तवज़्ज़उ या वालिदी, कि मैं कैसे वज़ू करूँगी ए वालिद। वालिद कहता है ताअलई मइया, मेरे साथ आओ, लिल वज़ूई वज़ू करने के लिए, यानी मैं आपको सिखाता हूँ। उसके बाद है कामल वालिदु, वालिद भी खड़ा हुआ, व कामत फातिमतु, और फातिमा भी उसके साथ खड़ी हुई, लिल वज़ूई वज़ू के लिए। बदा अल वालिदु अल वज़ूआ,
والد نے شروع کیا، بدا یبدأ کا معنی ہوتا ہے شروع کرنا، والد نے شروع کیا الوضوء وضو کو، اور اس کس طریقے سے شروع کیا آگے سارا وضو کا طریقہ کار بتا رہے ہیں۔ غسل یدیہ، غسل یغسل کا معنی ہوتا ہے دھونا، یدن کہتے ہیں ہاتھ کو کہ اس نے اپنے ہاتھ دھوئے، وتمضمض اور کلی کی، واستنشق اور اس نے ناک میں پانی ڈالا، وغسل وجہہ اور اس نے اپنا چہرہ دھویا، وغسل یدیہ اور اس نے اپنے ہاتھوں کو دھویا، پھر الی المرفقین، مرفقین کونیوں تک، یہ جو کونی ہوتی ہے اس کو مرفق کہا جاتا ہے عربی زبان میں، اور قرآن کریم میں اچھا میں آگے بتاتا ہوں، ومسح رأسہ اور اس نے اپنے سر کا بھی مسح کیا، ومسح اذنیہ اور اس نے اپنے کانوں کا بھی مسح کیا، ثم غسل رجلیہ الی الکعبین پھر اس نے اپنے پاؤں دھوئے ٹخنوں تک، یعنی ٹخنوں تک اس طرح سے اس نے اپنا یہ پاؤں دھوئے۔ دیکھیے وضو کے بنیادی طور پر 4 فرض ہوتے ہیں، کتنے؟ 4 فرض۔ 4 فرض کیسے ہیں؟ یا ایھا الذین آمنوا، یہ ایک آیت میں ذکر ہوا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اذا قمتم الی الصلاۃ، اے ایمان والو جب تم ارادہ کرو نماز کا یا نماز کے لیے جانے لگو تو فاغسلوا وجوہکم، اپنے چہرے کو دھو، وایدیکم الی المرافق اور اپنے ہاتھوں کو دھو کونیوں تک، وامسحوا برؤوسکم اور اپنے سر کا مسح کرو، وارجلکم الی الکعبین، رجل کہتے ہیں بنیادی طور پر ٹانگ کو، پوری ٹانگ کو رجل عربی زبان میں کہتے ہیں، اور اپنے پاؤں کو دھو، الی الکعبین، کعب کہتے ہیں ٹخنے کو کہ ٹخنوں تک جو ہے اپنے پاؤں کو دھو۔ یہ 4 فرض ہیں بنیادی طور پر وضو کے، اگر ان میں سے کوئی جگہ خشک رہتی ہے یا وہ فرض پورا نہیں ہوتا تو اس بندے کا وضو مکمل نہیں ہوتا ہے۔ تو ذرا دوبارہ وضو کا طریقہ دیکھ لیتے ہیں ہم کہ یہ دیکھیے ذرا، بدا الوالد الوضوء، والد نے وضو شروع کیا، غسل یدیہ اس نے اپنے ہاتھ دھوئے، اور وہ تمضمض کا معنی ہوتا ہے کلی کی، واستنشق اور ناک میں پانی ڈالا، وغسل وجہہ اور اس نے اپنا چہرہ دھویا، وغسل یدیہ اور اپنے ہاتھوں کو دھویا، الی المرفقین کونیوں تک، ومسح رأسہ اپنے سر کا مسح کیا، ومسح اذنیہ اور اس نے اپنے دونوں کانوں کا مسح کیا، ثم غسل رجلیہ پھر اس نے اپنے پاؤں دھوئے، الی الکعبین ٹخنوں تک۔ اتم الوالد الوضوء، وضو کو پورا کیا، اتم یتم کا معنی پورا کرنا، والد نے وضو کو پورا کیا، وتعلمت، یہ تعلمت نہیں ہے بلکہ یہاں پر شد آنی چاہیے، وتعلمت فاطمۃ الوضوء اور فاطمہ نے سیکھ لیا وضو کو، من الوالد والد سے، یعنی فاطمہ نے والد سے وضو سیکھ لیا۔ اب یہاں پر دیکھیے الکلمات الجدیدہ، کلمات الجدیدہ یہی والے ہیں۔ الان کا معنی ہوتا ہے ابھی، سمعت، الان کا مطلب ہوتا ہے ابھی، سمعت میں نے سنا، اذان کا معنی اذان، مغرب کا معنی مغرب، الحمدللہ کا معنی تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں، انشاءاللہ کا مطلب یہ ہے کہ اگر اللہ چاہے گا، ہونا کا مطلب یہ ہے کہ یہاں، تعالی کا مطلب آؤ، اے مؤنث کے لیے، کیف کا معنی کیسے، اسرع، اسرع کا معنی جلدی کرو، قام وہ کھڑا ہوا، قامت وہ کھڑی ہوئی، الوضو وضو، قال اس نے کہا، توضأت میں نے وضو کیا، غسل اس نے دھویا، تمضمض اس نے کلی کی، استنشق اس نے ناک میں پانی ڈالا، المرافق یہ مرفقین یعنی یہ جو کونی ہوتی ہے اس کو کہا جاتا ہے۔ آگے مسح اس نے مسح کیا، الکعبین معنی ٹخنے، اور بدأ کا معنی شروع کیا اس نے، اتم کا معنی پورا کیا اس نے، آمنو کا مطلب اے ایمان والو جو ایمان لے کر آئے ہیں، اذا کا مطلب جب، الصلاۃ کا مطلب نماز، ثم کا مطلب پھر، الذین کا مطلب وہ لوگ جو، اور النصف کا مطلب آدھا، ثلث کا مطلب تیسرا حصہ، ربع کا مطلب چوتھا حصہ، کا مطلب کیا، یعنی یہ استفہام ہے، آپ کے علم میں ہے کہ آگے انہوں نے سوالیہ نشان ڈالا ہوا ہے۔ اِلٰہٌ مع اللہ قرآن میں آتا ہے، اِلٰہٌ مع اللہ، کیا اللہ کے علاوہ کوئی اور بھی الہ ہے، متا مانا کب، ہازانی کا مطلب یہ دو، ہاتانی کا مطلب یہ دو یعنی مؤنث کے لیے، اور ہاؤلائی کا مطلب یہ سب لوگ، مرد ہوں چاہے عورتیں ہوں۔ تو
تو اس ترتیب کے ساتھ انہوں نے یہ اس کے کلمات الجدیدہ ذکر کیے ہیں. یہاں تا کا طریقہ کار لکھنے کا انہوں نے سکھایا. تذکرۃ ٹکٹ کو کہتے ہیں, تمساح پہلے پڑھ چکے ہیں, مگرمچھ کو کہتے ہیں, تفاحن سیب کو کہا جاتا ہے. تو یہ سارا انہوں نے, پھر اس کے بعد با کا اور غین کا, غرب, صغیر, رسغ, یہ سارا لکھنے کے حوالے سے ہے. اور اسی طرح آگے جو ہے التدریبات ہیں. تدریبات کے اندر یہی جو وضو کا طریقہ ہے اس کو مختلف انداز سے, میں نے وضو کیا, اس نے وضو کیا, فاطمہ نے وضو کیا, بکر نے وضو کیا, تو مختلف طریقے سے جیسے ایک ایکسرسائز ہوتی ہے وہ انشاءاللہ تعالی اگلے سبق میں ہم ذکر کریں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.